السلام عليكم. زوجو ده ني دوكان كيما سمجھ رہے ہو سمجھ رہے ہو ہلو دا مفتو دفتر کے فادر سے سر ہیں ہاں ٹھیک تھا ٹھیک تھا راجا باس ہے ذرا کار باس تھا جو کار کا نشتے سے اخلاق نشتے ولی کیا کہتے ہیں نا کہتے ہیں نا دا بولی نا کہتے ہیں دسر وسر فشلم کی بوما تپاس